माशाअल्लाह। एक और मुबारकबाद बरादरान अहले सुन्नत वल जमात की तरफ से आई है। उनके भाई जो है वो ब्रेडफोर्ड से कंजर्वेटिव पार्टी की तरफ से इलेक्शन जो है वो कंटेस्ट करेंगे इंशाल्लाह। अभी उन्होंने मुझे टेक्स्ट किया है कि आपको ब्रेडफोर्ड स्टूडियो ओपन करने पर हमारी तरफ से मुबारकबाद। तो कबल इसके कि मैं डॉक्टर साहब को जो है वो डॉक्टर इम्तियाज तराबी साहब को स्टेज पे बुलाऊं, कहा जा रहा है एक मुख्तसर वक्फे के लिए। तो इंशाल्लाह आप जो है वो टीवी के सामने ही बैठिए। एक मुख्तसर वक्फे के बाद हम इंशाअल्लाह ताला दोबारा हाजिर होते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हिदायत टीवी के ब्रेडफोर्ड स्टूडियो से अपनी नशियात के आगाज़ पे मैं तमाम देखने सुनने वालों को बहुत बहुत मुबारक पेश करता हूँ। ये एहसान परवरदिगार है कि रुश्द व हिदायत का ये सिलसिला जो हिदायत टीवी ने शुरू किया, उन हस्तियों का मैं बहुत मशकूर हूँ जो यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है, और आप लोगों के ताउन का बहुत बहुत शुक्रिया। तो परवरदिगार के फजल व करम से, आपके ताउन से ये सिलसिला जारी व सारी रहेगा। इस मुबारक मौके पे मैं एक मनकबत बहज़ूर सरकार अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम पेश करता हूँ। आप दुरूद पढ़ा। ये टीवी पे इफ्तिताह के सिलसिले में सबसे पहली मरतबा हिदायत टीवी पर पढ़ा जा रहा है कलाम, तो पेश खिदमत है अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अलैका अदना
जिस में आपके हुक्म की तामील थी, अदरवाइज मेरे गले की जो हालत है वो आपने देख ली। तो दिगार आपको सलामत रखे, बहुत नवाजिश, खुदा हाफिज। अब मैं गुजारिश करूंगा पूरी दुनिया की जानी पहचानी शख्सियत और हमारे टीवी के जनाब डायरेक्टर मेजर जावेद सैयद साहब से कि वो तशरीफ लाए और अपने फयूज़ व बरक़ात से कौम को मुस्तफ़ीद फरमाए। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व अला मोहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फौज में रहने की वजह से ये सिखाया जाता है कि सच बोल दिया करो। सच ये है कि ब्रेडफोर्ड वालों, आपके प्यार को, आपकी मदद को और आपके इखलास को हमने इतना मिस किया है कि और कहीं नहीं पाया। और दिल में हकीकत कह रहा हूं, ये हसरत थी कि हमें वापस ब्रेडफोर्ड जाना है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि आज वो दिन आया और मैं श्योर हूं कि मौलाना हजरात भी, मगर मैं अपनी गारंटी देता हूं कि दिल से नहायत खुश हूं कि ब्रेडफोर्ड में दोबारा हम आ गए। आप सबका, यानी यहां तक हमें याद है कि कोई भी स्पेशल दिन होता था, ईद होती थी या मुहर्रम था या कोई स्पेशल दिन होता था, तो ब्रेडफोर्ड की माएं और बहनें खाने लेकर हमारे स्टूडियो पहुंचा करती थी। ये खासियत ब्रेडफोर्ड वालों सिर्फ आपकी है और आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हो। शुक्रिया। दूसरी एक छोटी सी बात और करना चाहता हूं और उसके बाद मैं इजाजत चाहूंगा, क्योंकि बोलने के लिए मौलाना हजरात हैं और वो तकरीरें करेंगे। आज पूरी दुनिया के सामने मैं अपना अकीदा और मैं यकीन रखता हूं कि यही अकीदा हिदायत टीवी का है। जरा गौर से सुनिएगा कि हाथों में मेरे यारब अब्बास का आलम हो, हाथों में मेरे यारब अब्बास का आलम हो, दम निकले अगर मेरा तो माह मुहर्रम हो। कुरान पढ़ा जाए मैयत पे मेरी, लेकिन कुरान पढ़ा जाए मैयत पे मेरी, लेकिन उठे जो जनाजा तो शब्बीर का मातम हो। मेरे ख्याल में वो लोग जो गलत फहमी फैलाते रहते हैं, स्पेशली हिदायत के बारे में, मेरा आज का ये मैसेज उन्हें क्लियर कर देगा कि हमारा अकीदा क्या है। इसी के साथ मैं इजाजत चाहूंगा। आप सबको, दुनिया के तमाम मोमिनीन को, यूके यूरोप के तमाम मोमिनीन को और खसूसन ब्रेडफोर्ड के मोमिनीन को मुबारक हो कि आपका बच्चा जवान होकर वापस घर लौट आया। माशाल्लाह, ये
تھے میجر سید جاوید صاحب، جو بغیر نظر آنے میں تو بزرگ محسوس ہوتے ہیں، لیکن جذبہ اور ان کا دل اور ان کے حوصلے جو ہے وہ ماشاءاللہ جوان ہے. اللہ تعالیٰ ان کو عمر دراز عطا فرمائے اور ان کا سایہ جو ہے وہ ہمارے سروں پہ قائم رکھے. ہماری ایک بڑی پرانی ہماری سسٹر ہے جو ہدایت ٹی وی پہ کام کرتی رہی ہیں، پریزنٹر، اور بہت اچھا پروگرام وہ پیش کرتی رہی ہیں، سائمہ فاطمہ. ان کے نام ہی آج فوت ہو گئے ہیں. تمام دنیا کے مومنین جو اس وقت ٹی وی دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ان کی مغفرت کے لیے ایک سورہ فاتحہ جو ہے وہ ضرور پڑھیں. اللہ تعالیٰ مرحومہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اب میں گزارش کروں گا حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید سبطان کاظمی صاحب سے، گزارش کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین ابی القاسم مصطفیٰ محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین. اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لئن شکرتم لأزیدنکم. تمام ہماری قابل احترام مائیں اور لائق عزت بہنیں اور بیٹیاں، واجب الاحترام بزرگان دین، ہمارے نوجوانان ملت اور ہمارے بچے عزیزان گرامی، اور جتنے احباب یہاں موجود ہیں، جہاں جہاں اس مشن میں لوگ شریک ہیں، اس عبادت میں شامل حال ہیں، ان سب کی خدمت میں نہایت ادب، احترام، محبت سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور خصوصاً ہمارے مہمانان گرامی، مہمان بھی ہیں، میزبان بھی ہیں، برادر محترم قبلہ مولانا غلام حسین عدیل صاحب، اور برادر گرامی قبلہ مولانا عباس عابدی صاحب، اور ہمارے بھائی میجر جاوید شاہ صاحب. ماشاءاللہ، موسٹ ویلکم، اہلاً و سہلاً و مرحبا. اور اللہ تعالیٰ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ اس مشن میں اور ترقی اور ارتقاء کو پہنچنے کا اللہ نے وسیلہ قرار دیا ہے. اور ہمارا سب کا عقیدت احترام سے سرشار سلام ہو ان شہداء کو جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ، اپنا خون اور زندگی مشن اسلام و قرآن اور مشن حسینیت کے لیے اپنی زندگیوں کو قربان کیا. یہ جتنی کائنات میں حق و حقیقت کا پیغام اور اسلام کی بقا، یہ سب مرہون منت ہے ان شہداء کے خون کی، جنہوں نے اپنا سب قیمتی اثاثہ راہ اسلام اور راہ مولا میں لوٹا دیا. اور ہمارا سلام ہو ان یتیم بچوں اور بچیوں جن کے پرشفقت سائے اٹھ گئے، اور وہ اس وقت ہم اور آپ وہ کبھی احساس کر ہی نہیں سکتے کہ کیا گزرتی ہے شب و روز ان بچوں پر جن سے ظلم و بربریت کے ساتھ ان کے تمام آسروں کو چھین لیا گیا. ہمارے
کندھوں پر بوجھ ہے. ہمیں ایک زندہ ضمیر قوم ہونے کی حیثیت سے اس تمام قرض کو چکانا ہوگا. ان یتیموں کی کفالت کرنا ہوگی. ان شہداء کے خون کے پیغام کو آگے بڑھا کر ظالموں کے مذموم عزائم کو ناکام کرنا ہوگا اور مظلوموں کے علم کو اور سر بلند کرنا ہوگا. بریڈ فورڈ میں بہت بڑی کمیونٹی ہے. اسے ایک پاکستان کی پوری وہ شہر اور کلچر اور ثقافت، تمام مکاتب فکر، ادارے، مساجد، امام بارگاہیں موجود ہیں اور بڑا پرامن اور آشتی اور محبت کا ماحول ہے. یہاں پر سب ایک دوسرے سے مل جل کر ایک اسلامی اقدار کے مطابق محبت اور پیار اور اخوت سے رہ رہے ہیں. انشاءاللہ جو مکتب اہل بیت علیہم السلام کا ایک روحانی اور معنوی عملی پیغام ہے، ہدایت ٹی وی اس کو اور پروان چڑھاتے ہوئے اس امن و آشتی اور اخوت اور بھائی چارے کی فضا کو اور مستحکم فرمائے گا انشاءاللہ. چونکہ ہماری بقا، ہماری ترقی، ہماری شان و شوکت وحدت، یکجہتی، محبت، پیار اور باہمی قرب اور رابطوں میں ہے. یہ ہماری اساس ہے اور اللہ کا وعدہ ہے کہ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. میں نہایت اختصار سے، قبلہ احباب موجود ہیں، ان کے خطاب سے بھی مستفید ہوں گے. نہایت عاجزی سے میں عرض کروں گا کہ اللہ کا ایک اٹل وعدہ ہے کہ تم میری نعمتوں پر جتنا شکر ادا کرتے چلو گے میں اتنا نعمتوں میں اضافہ کرتا چلوں گا. اتنا بڑھاؤ ہوگا، ترقی ہوگی، اتنے آپ نعمتوں اور برکتوں سے مالا مال ہوں گے. یہ کریم کائنات کا وعدہ ہے اور میں کمال اخلاص اور حقیقت پسندانہ انداز میں جو دل کی آواز ہے میں کہنا چاہتا ہوں کہ پورے کائنات کی دولت، سونا، چاندی، اقتدار، تخت و تاج کو اگر ایک پلڑے میں رکھیں اور پیغام حق و حقیقت کا ایک لمحہ دوسرے پلڑے میں رکھیں تو یہ پلڑا بہت بھاری ہے دنیا کے مال و دولت سے. اگر انسان اس کی حقیقت کو سمجھ جائے کہ کتنا انسان کو معراج انسانیت تک پہنچانے کے لیے، چونکہ العلم حیات القلوب، یہ جو دل دھڑک رہے ہیں جن کے علاج معالجے کر کے ہم انہیں تقویت دیتے ہیں، یہ زندگی نہیں ہے. فرمایا علم وہ جوہر ہے جو تمہیں حقیقی زندگی عطا کرتا ہے. توجہ فرمائیے. فرمایا علم وہ حقیقت ہے جس کے ساتھ معرفت ہو، ایمان ہو، مودت ہو، ولایت ہو اور یقین ہو. توجہ فرمائی میرے محترم. یہ ایسا جوہر ہے کہ جب ساری چیزیں مر جائیں گی، وہ جس دل میں یہ جواہر اور در نایاب ہیں وہ دل زندہ رہے گا. یہ حقیقی زندگی ہے انسان کے لیے جس کو اللہ نے ہمارے لیے چنا ہے. اور آج وقت ہے کہ ہم سنجیدگی سے، ٹھنڈے دل سے اور بہت پازیٹیو سوچ کے ساتھ یہ سوچیں کہ ہماری مشکلات کیا ہیں، ہمارے مسائل کیا ہیں اور ان کا حل اللہ نے قرآن اور وارثان قرآن نے کس میں رکھا ہے. صحیح ہے، آپ سب عزت کی، میں بھی چاہتا ہوں معاشرے میں میری عزت ہو. کیوں بھائی؟ حقیقت ہے نا. آپ سب بھی چاہتے ہیں کہ خاندان میں، گھر میں، کمیونٹی میں
آپ کا مقام اور عزت ہو. لیکن کبھی یہ بھی سوچا ہے کہ عزت شے کیا ہے اور معیار عزت کیا ہے؟ فرمایا عاجزی اور انکساری، پاکیزہ دلی اور اخلاص جس انسان کو مل جائے سمجھ لو وہ اللہ کی بارگاہ میں سب سے عزت دار انسان ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. میں چاہتا ہوں لوگ محبت کریں، لوگ کہ دل میں میرا احترام ہو، اچھی خواہش ہے، لیکن یہ بھی کبھی سوچا ہے کہ یہ سوائے اخلاق حسنہ اور لوگوں سے ہمدردی اور پیار کرنے کے بغیر کسی انسان کی محبت دوسرے دل میں اجاگر نہیں ہو سکتی ہے. اور اس کے لیے سب سے محور فرمایا سلامت الانسان. میں بس ایک جملے میں قول معصوم امیر المؤمنین علی علیہ الصلوۃ والسلام اللہم صلی علی محمد فرمایا سلامت الانسان فی حفظ اللسان. اگر کوئی چاہتا ہے انسان کامیابی، کامرانی، عزت کے مدارج کی آخری منزل پہ فائز ہو تو فرمایا وہ زبان جو اللہ نے مولا کے صدقے میں دی ہے اگر وہ پہلے تولے پھر بولے، مولا کی رضا کے سائے تلے بولے، فرمایا وہ انسان سلامت بھی ہے، آبرو مند بھی ہے، کامیاب بھی ہے اور عزت دار بھی ہے. یہی زبان انسان کو تخت پر، عزت کے تخت پر بھی بیٹھاتی ہے، یہی زبان سولی پر بھی چڑھاتی ہے، یہی بلندیوں پہ لے جاتی ہے، رسوائی. سمجھیے گا اگر یہ زبان کا استعمال اللہ، قرآن اور مولا کے فرمان و اطاعت کے سائے کے تلے ہو تو اس سے محبت کے چراغ جلتے ہیں، پیار کی وادیاں منور ہوتی ہیں، حق و حقیقت کا بول بالا ہوتا ہے، مظلوموں کا پیغام عام ہوتا ہے. اور اگر یہی زبان کا استعمال نیگیٹو ہو تو پھر وہاں سوسائڈ بمبر پیدا ہوتے ہیں، ہلاک اور حرام کی موت مرنے والے انسان جنم لیتے ہیں، خون آشام درندے پیدا ہوتے ہیں جو پورے کائنات کا امن چھین لیتے ہیں. اس لیے اللہ نے ہمیں یہ نعمت عطا کی ہے، اس کو ہم ایسے استعمال کریں جیسے پروردگار عالم چاہتا ہے. صحیح ہے؟ اسی لیے ہے نا کہ فَإِنَّ الْمَرْءَ مَخْبُوءٌ تحت لسانہ. ہر انسان کی شخصیت اس کی زبان کے نیچے ہے. ماشاءاللہ چہرہ خوبصورت، بدن بہت ہی صحت مند، شخصیت کب پتہ چلے گا کیا ظرف میں ہے، کیا معرفت میں ہے؟ فرمایا جب وہ بولے گا تو پتہ چل جائے گا. اسی لیے ہے نا کہ لسانوں کا ترجمان و عقل کا، تیری زبان دلیل ہے کہ تو کتنا دانش مند انسان ہے، تیرا ظرف کتنا بلند، تیرا دل کتنا کھلا، تیری زبان ترجمان ہے. اور فرمایا دل سے بات کرو تاکہ دلوں کے اندر اترے. یہ لوگ ظلم و بربریت ڈھا رہے ہیں لیکن ان کے عزائم کو ناکام بنانا ہے یکجہتی کے ساتھ، اخوت کے ساتھ، پیار و محبت کے ساتھ، علم و معرفت کے ساتھ، تربیت اور ہدایت کے ساتھ. اسی لیے شعر میں یہ اکثر پڑھتا رہتا ہوں کہ نہ کشکول نہ بستر نہ صنم لے کے چلو، گر ہے درکار ترقی تو قلم لے کے چلو. نون والقلم، قلم علم، معرفت، ایمان کی نشانی ہے، ترقی کی دلیل ہے قلم. نہ کشکول نہ بستر نہ صنم لے کے چلو، گر ہے درکار ترقی تو قلم لے کے چلو. اور گر سر بلند رہنا چاہتے ہو دو عالم میں، گر سر بلند رہنا چاہتے ہو دو عالم میں تو ہاتھوں میں باب الحوائج کا علم لے کے چلو. ہاتھوں میں باب الحوائج کا علم لے کے چلو. قلم علم و معرفت کی نشانی، علم
वफा की दलील अलम, अमल और किरदार का तशख़्ख़ुस, और अलम फिदाकारी, ईसार, कुर्बानी और मैदान में बढ़ने और आगे रहने का बेहतरीन निशान है। जिसके पास कलम और अलम का असलहा मौजूद हो, मैं कहता हूं एटम नाकाम हो जाएगा, कलम और अलम वाला कामयाब हो जाएगा। और दुनिया ने देख लिया। और मैं आखिरी बात मोहब्बत भरी अपने भाइयों की खिदमत में, बुजुर्गों, माओ, बहनों, बेटियों, अपने बच्चे, इंशाअल्लाह इसमें सब हिस्सादार होंगे। ये मीरास है कौम की, ये मीरास है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की, ये अमानत है इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम, रूही व अरवाहुना लितुराब मक़दमिल फ़िदा। आखिरी जुमला मैं कहूं, अगर कोई इंसान, क्योंकि मायूसी कुफ्र है, घबराना मोमिन की निशानी नहीं, पीछे कदम हटाना रैयत अहले बैत का काम नहीं, वो फर्द हो ही नहीं सकता। अदादार जिसके कदम पीछे हटे या घबराहट पैदा हो, मुतज़ल्ज़िल हो। आज करोड़ों, मैं कह रहा हूं जुल्म बहुत है, बर्बरियत है, दहशतगर्दी है, बेपनाह जुल्म हो रहा है, लेकिन आपको इल्म नहीं कि जब ये सारे असले का दौर नहीं था, फकत आप एक हज्जाज बिन यूसुफ का दौर तारीख में पढ़ें कि अहले हक को आज से 1000 गुना ज्यादा तहतेग भी किया गया, लेकिन वो तारीख़ुल अबद में लानत रहे और मौला कारम कायनात में सर बुलंद रहा। हुआ है या नहीं? कभी ये मायूस ना होना। ये लोग कहते हैं कि बड़ा फितनों का दौर है, टूट फूट है, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। मैंने कहा आओ पहले एक अपनी जात को दुरुस्त कर लो, दूसरे की बात ही ना करो। है? किसी एक आरिफ ने कहा था कि शैतान से तो हर रोज लड़ते हो, कभी अपने नफ्स से भी लड़ने का सोचा है या नहीं? है? सही है। तो एक जुमले में बात खत्म करूं, इसको सजाकर मोहब्बत के अंदाज में इस माहौल में और रूह परवरी और मोहब्बत और मानवीयत और इर्तिका पैदा हो कि कभी मायूस नहीं होना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए और अपनी कुव्वतों को मुज्तमे करना चाहिए। मोहतरम नाज़रीन, मैंने बहुत अखलाक के बेहतरीन उस्ताद बाखुदा, कोई इमाम बारगाह मस्जिद उनके दर्स सुनने के लिए कोई काफी नहीं होती थी, बाजार बंद हो जाते थे, लोग रोडों पर बैठे हैं कि आयतुल्लाह मज़ाहिरी के हम दर्स से अखलाक की पुरतासीर मोहब्बत वाली नसीहतें और बातें सुने। बाखुदा जिस तरह लोग सोने और चांदी का अगर कहीं माल तकसीम हो रहा हो दौड़ते हों, इतने उसमें नहीं जितने इस उस्ताद अखलाक के दर्स में लोग दौड़ दौड़ कर आ रहे होते थे कि कोई हमें सरमाया इल्म मारिफत मिल जाए। उन्होंने भी मैंने सुना फरमाया कि जब हजरत इब्राहीम खलील खुदा को आग में फेंका जा रहा था ना, अकेले थे, उधर लाखों करोड़ों हुकूमतें, तख्तो ताज, सल्तनत, कुव्वत, ताकत, पावर, हुकूमत, एक है ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले। जब डालने लगे आग के अंदर, देखा एक परिंदा जाता है। तवज्जो चाहूंगा, इंसान अशरफुल मखलूकात है। ये चोंच में पानी के कतरे लेके आकर आग पर फेंकता है। जुबान हाल से शायद परिंदों ने या किसी ने सवाल किया होगा कि ये क्या कर रहे हो, जो आसमान से शोले बातें कर रहे हैं, तेरे कतरे कहां, ये पानी की आग कहां बुझेगी? क्या जवाब दिया दलील के साथ, कहा आग बुझे न बुझे, दो लिस्टें बन रही हैं, एक आग लगाने वालों की, एक आग बुझाने वालों की। कहा रोज माशर मेरा नाम लगाने वालों में ना हो, बुझाने वालों में शामिल हो जाए। आओ जिंदा ज़मीर होकर ये ऐद करें कि हम ऐसा कोई काम कर जाएं कि कल रोज माशर हमारा नाम किसी जगह आग लगाने वालों में ना हो,
بلکہ آگ بجھانے والوں میں شامل ہو جائے۔ اللہ توفیق عطا فرمائے۔ عزت جہاں جہاں سے پیغام آئے سجاد بخاری صاحب یا اور جتنے مومنین، سب کو ہمارا سلام ہو، اور اس یقین کے ساتھ کہ یہ مشن ہے ہماری زندگی کا، آخرت کا زاد راہ ہے۔ انشاءاللہ ان ہاتھوں کو بھی مضبوط کریں گے، اس پیغام کو بھی آگے بڑھائیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔